السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی محمد و آل بیت الطیبین الطاہرین المعصومین۔ حضرات، آپ دیکھ رہے ہیں صحیح انڈیا 72 دہلی چینل کو، اور آج ہم پھر لے کر حاضر ہو گئے ہیں اسلام اور ہندوستان، اور ہندوستان سے اسلام کا تعلق کب ہوا اور کیسے ہوا اور کن حالات اور کس پرستی میں ہوا، یہ سب کچھ ہم آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہیں۔ یہاں خاص طور سے ہند کی سرزمین پر چاند اور سورج کی پرستش ہوا کرتی تھی، اور صرف اس کی پوجا نہیں ہوتی تھی بلکہ ہوتی ہے، بلکہ اس ملک کے دو نسلوں کو بھی چاند اور سورج سے منسوب کیا جاتا ہے۔ ایک نسل کا نام ہے چندر ونشی اور دوسرے کا نام ہے سورج ونشی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس ہند کی سرزمین کے لوگوں کا بہت قریبی معاملہ ہے چاند اور سورج سے، اور صرف ہند کی سرزمین نہیں بلکہ جاپان کی تہذیب میں بھی چاند اور سورج کو خدا مانا گیا، اور صرف وہاں نہیں بلکہ منگول خاندان میں جو قبلائی خان کا خاندان مانا جاتا تھا، اس کا شجر نسب سورج سے بنایا جاتا تھا کہ یہ سورج کی نسل سے ہیں اور ان کا خدا سورج ہے۔ صرف منگول نہیں بلکہ بابل کی تہذیب میں بھی چاند اور سورج کی پرستش ہوتی ہے، اور مصر کی تہذیب میں بھی آج بھی مصر کے میوزیم میں چاند اور سورج کی تصویر ہے کہ یہاں کے لوگ چاند اور سورج کو مانتے تھے۔ عرب کی تہذیب میں باقاعدہ صحراؤں اور ریگستانوں میں جا کر کے لوگ کہتے تھے کہ بھائی یہ دن کا اجالا ہمیں جو دے رہا ہے اور رات کی چاندنی جو دے رہا ہے، یہ بہرحال ہمارا خدا ہے۔ اور صرف عرب کی تہذیب نہیں بلکہ آگے بڑھئے تو افریقہ کے جنگلوں کی تہذیب میں اور وہاں کے عقیدوں میں، وہاں کے ایمان میں، وہاں کے دین و دھرم میں چاند اور سورج کو خدا مانا جاتا تھا، اور چنانچہ ہر مہینے کی 14ویں رات کو وہاں کے قبیلے کا سردار کسی کرسی پہ بیٹھتا تھا، اسٹیج لگایا جاتا تھا، اور قبیلے کے تمام لوگ اکٹھا ہوتے تھے اور اکٹھا ہو کر کے سور چاند کو چاندنی رات میں خدا کہہ کر پکارا کرتے تھے۔ لیکن اتفاق سے چونکہ چاند گہن اکثر بلکہ چاند گہن اکثر 14 ہی مہینے قمری مہینے کی رات کو لگتا ہے، اور چنانچہ وہ لوگ اس چاند گہن کی رات میں جب دیکھا انہوں نے کہ ہمارا خدا اندھیروں میں ڈوب رہا ہے، تو انہوں نے ایسا محسوس کیا کہ جیسے ہمارا خدا دنیا سے چلا جائے گا ہمیں چھوڑ کر کے۔ اور اسی رات کچھ اور دیگر علاقے کے لوگ اس جنگل میں پہنچے، تو جیسے وہ لوگ پہنچے تو ان نافہم افریقیوں نے یہ سمجھا کہ شاید یہ لوگ آئے اور ان کے محض قدم کی بنیاد پر ہمارا خدا اپنا منہ چھپا رہا ہے یا ہمیں چھوڑ کر جا رہا ہے۔ لیکن جب وہ سمجھدار لوگ، انہوں نے یہ محسوس کر لیا کہ یہ خدا مان رہے ہیں اس کو، تو انہوں نے فوراً یہ کہا کہ ایسا نہیں ہے، ہم تمہارے خدا کو تمہارے پاس سے جانے نہیں دیں گے۔ اور انہوں نے یہ محسوس کیا کہ چاند گہن ہے، یہ تو لگے گا تو اتر آئے گا، تو انہوں نے کچھ دعائیں پڑھی، اور دعائیں پڑھنے کے بعد چاند گہن جب اترنے لگا تو انہوں نے اسے بھی خدائی کا درجہ دے دیا جس نے چاند گہن کے تعلق سے بات کی تھی، جبکہ چاند گہن خود اترا تھا، چاند گہن اترنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اب ایسے عالم میں حضرات، پوری دنیا کا انسان چاند اور سورج کی پرستش کر رہا ہو، اور ایسے میں اسلام آ گیا، اور اسلام سے پہلے 4 مذاہب تھے، عیسائی، یہودی، بدھسٹ اور مجوسی، اور ان سبھی دھرموں اور مذہبوں میں چاند اور سورج اور ستاروں کی پرستش ہو رہی تھی، اور اسلام میں
جب دستک دی اور نبی نے اپنی زبان سے کہا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تو فلاح پاؤ گے. اور ایسے عالم میں نبی نے محسوس کیا کہ پوری دنیا چاند اور ستاروں اور سورج کی پرستش کر رہی ہے, تو ان عرب کے اور مکے کے بدبوؤں کے کہنے پر آپ نے اپنی انگلی کے اشارے سے چاند کو دو ٹکڑے میں تقسیم کر دیا. ایک ٹکڑا کوہ ابو قبیس کی پہاڑی پر گیا, دوسرا کوہ قیقان کی پہاڑی پر گیا, اور یہ بتا دیا زمانے والوں کو کہ چاند خدا نہیں ہے بلکہ چاند کا پیدا کرنے والا اصل خدا ہے. سورج کے پجاریوں کو مولا کائنات حضرت علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی انگلی کے اشارے سے پلٹایا اور پلٹ کر کے نماز عصر ادا کر کے زمانے والوں کو بتایا کہ دیکھو سورج خدا نہیں ہے بلکہ سورج کو پلٹا کر میں جس کے سامنے سجدہ ریز ہو رہا ہوں وہ میرا خدا ہے. ستارہ پرستوں کو شہزادی کونین نے اپنی چوکھٹ پر ستارے زہرا کو بلا کر کے اور اس کو سجدہ ریز کرا کے یہ ستارے کو پوجنے والوں یہ ستارہ خدا نہیں ہے بلکہ ہم جس کی الحمد کر رہے ہیں, جس کے لیے سبحان اللہ کر رہے ہیں, جس کے لیے اللہ اکبر کہہ رہے ہیں وہ ہمارا خدا ہے. تو حضرات اس پوری دھرتی پر چاند کے پجاریوں کو نبی نے ایک انگلی کے اشارے سے بتا دیا کہ یہ چاند خدا نہیں ہے. ہم اسی چاند کے حوالے سے اور چاند کے شکل القمر کے واقعے سے آپ کو ہندوستان کی ہسٹری بتائیں گے کہ اسلام ہندوستان میں کیسے آیا. آپ دیکھتے رہیے سر انڈیا 72 ڈیلی چینل کو. خدا حافظ. فی امان اللہ.